بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہتا ہوں سچ کے ساتھ، ناظرین آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم میاں نواز شریف صاحب جو 3 ٹائم پاکستان کے پرائم منسٹر رہے ہیں، جو گزشتہ 2-3 دنوں سے ہاسپٹل میں ہے، ان کا جو خون کا پلیٹلیٹ ہے وہ سٹیبلائز نہیں ہو رہا اور ابھی تک اس کی کوئی تشخیص بھی نہیں ہو سکی، اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی بیماری کی بنیاد پر ان کی ضمانت یا رہائی کی درخواست بھی سماعت ہوئی ہے، اور منگل تک یا پیر تک اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس دوران میں پرائم منسٹر آف پاکستان نے ایک ٹویٹر پیغام پر کے ذریعے میاں صاحب کی دعا کے صحت کے لیے دعا کی ہے اور نیک جذبات کا اظہار کیا ہے، لیکن جو مسلم لیگ نون کے حلقے ہیں اور عمومی طور پر سیاسی فضا میں پاکستان کے کسی قدر میاں صاحب کی صحت کے سلسلے میں تشویش پائی جاتی ہے، اور مختلف سیاسی جماعتوں نے، خاص طور پر بلاول بھٹو نے اور شہباز شریف نے اور مولانا فضل الرحمان نے اس سلسلے میں جو کامنٹس کیے ہیں، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ میاں صاحب کی بیماری میں جو تشویشناک حد تک اضافہ ہوا ہے، وہ اس بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نیب کی کسٹڈی میں اور جیل کی جو جیل میں ان کو میڈیکل فیسلٹیز نہ ملنے کی وجہ سے ان کو اس طرح ہوا ہے، اور اگر اللہ نہ کرے ان کے ساتھ کچھ ہو جائے تو ان کا کہنا ہے کہ حکومت اور ادارے، خاص طور پر نیب، اس بات کی ذمہ دار قرار پائے گی۔ ایک طرف تو یہ صورتحال ہے، دوسری طرف دھرنے کا اور امن مارچ کا بھی زور و شور سے سلسلہ جاری ہے۔ فضل الرحمان صاحب سکھر پہنچ چکے ہیں اور وہ یہاں سے 27 تاریخ کو اسلام آباد کے لیے مارچ کریں گے، اور 31 تاریخ کو وہ اسلام آباد میں داخل ہوں گے۔ حکومت نے بھی مذاکرات کے سلسلے میں ایک کمیٹی بنائی ہے، جو اگرچہ کہ ابھی تک اس کمیٹی کی کوئی کارکردگی سامنے نہیں آئی ہے، اور حکومت کی حکمت عملی بھی بہرحال کچھ گو مگو کی کیفیت سے تعبیر کر سکتے ہیں کہ حکومت خود نہیں جانتی یا سمجھتی کہ ان کو کس طرح سے ہینڈل کرنا چاہیے۔ پرائم منسٹر نے جو میڈیا کے لوگوں سے گفتگو کی، تو اس میں انہوں نے یہ تاثر دیا، اور بلکہ یہ اعلان کیا کہ چونکہ فوج میرے پیچھے ہے اور اس لیے میں استعفیٰ دینے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے دھرنا جو دیا تھا یا لانگ مارچ کیا تھا، تو دوسرے تمام جو ایونیوز ہیں ان کو ایگزاسٹ کر کے کیا تھا، مجھے معلوم نہیں ہے کہ اپوزیشن کے دھرنے اور لانگ مارچ کا اس وقت مقصد کیا ہے۔ لیکن ایک بات بالکل واضح ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ قریب قریب ساری سیاسی پارٹیاں کسی نہ کسی طور پر ان کی نہ صرف یا تو ان کی مکمل حمایت کرتی ہیں یا ان کے ساتھ شریک ہیں، اور خاص طور پر جب وہ
پنجاب میں داخل ہوں گے اور کے پی کے جو حکومت ہے اور پنجاب کی جو حکومت ہے ان کی جو ایکٹیویٹی ہے اس سے پینک کا اظہار ہوتا ہے. اور اس لانگ مارچ کو روکنے کے لیے وہ تمام جو مشینری ہے اس کو حرکت میں لایا گیا ہے. اگرچہ کہ ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں اگر ضرورت پڑی تو ہم فوج بھی بلائیں گے, لیکن جہاں تک عام مبصرین کا یہ خیال ہے کہ فوج اس معاملے میں پارٹی بننا پسند نہیں کرے گی, کیونکہ پاکستان کی افواج کو خود اتنے بڑے مسائل سے کا سامنا ہے. ایک طرف ہندوستان کشمیر میں بار بار ایل او سی کی خلاف ورزی کر رہا ہے, کشمیر میں 82-83 دن سے لاک ڈاؤن ہے اور وہاں کچھ اموات بھی واقعہ ہوئی ہیں, اور اسی طرح سے آزاد کشمیر میں بھی اموات واقعہ ہوئی ہیں ہندوستان کی فائرنگ کی وجہ سے. پاکستان نے اگرچہ کہ ڈپلومیٹک محاذ پہ سفارتکاروں کو لے جا کے مظفر آباد کے اس ایریے میں وادی نیلم میں ان کو دکھایا ہے کہ وہاں کوئی کیمپ نہیں تھا بلکہ سویلین آبادی پر فائرنگ ہوئی ہے اور لوگوں کی اسی طرح سے وفات بھی ہوئی ہے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ حکومت اور اس کے اتحادی ابھی تک کوئی اسٹریٹجی بنا نہیں سکے ہیں کہ ملک کو سیاسی عدم استحکام یا اس قدر جو اس وقت بے چینی اور سیاسی کشمکش اور جو چپکلش کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے اس کو روکنے کے لیے ان کے پاس سیاسی حکمت عملی کیا ہے. کیا وہ ایڈمنسٹریٹولی اس کو ڈیل کریں گے جیسے کہ اعجاز شاہ نے کہا ہے؟ اعجاز شاہ جو ہے وہ جنرل مشرف کے قریبی ساتھیوں میں شمار ہوتے ہیں, لیکن وہ فوجی دور اقتدار میں معاملات کے ذمہ دار تھے. آج جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اور الیکٹڈ ہاؤس ہے اس میں ان کی موجودگی کے باوجود, جبکہ الیکٹڈ ہاؤس جو ہے وہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ٹوٹلی ایررلیونٹ ہے, اس کا اگر نواز شریف کی گورنمنٹ سے کسی قدر تقابل کیا جائے کہ عمران خان کے دھرنے کی صورت میں نواز شریف نے پارلیمنٹ کو ایکٹیویٹ کیا تھا, جبکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں میری طاقت کا آپ کو اندازہ نہیں ہے, لیکن ان کی طاقت کا اندازہ ہو یا نہ ہو لیکن ملک کی ساری پولیٹیکل فورسز جو ہیں وہ اگر عمران خان کے خلاف یا ان کے رویے کے خلاف یا ان کی پالیسیوں کے خلاف اکٹھی ہو رہی ہیں تو یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے. ان کی خود اعتمادی اور ان کی طاقت کا زوم اپنی طرف, لیکن ان کے جو وزراء ہیں ان کی جو زبان ہیں یا ان کے جو رویے ہیں اپوزیشن کے بارے میں جو تحقیر آمیز جو ان کا رویہ ہے یہ سیاسی کتاب کی میں اس طرح کی باتیں سیاسی ڈکشنری میں موجود نہیں ہیں. سیاست میں افہام و تفہیم سے, گفتگو سے, بہام بات چیت سے اور معاملات کو صلح صفائی سے حل کیا جاتا ہے اور یہی طریقہ ہمیشہ سے کارگر رہا ہے. لیکن معلوم ہوتا ہے کہ خان صاحب کی ایگو ان کی اپنی ذات سے بھی بہت اونچی ہے اور وہ کسی صورت میں اپوزیشن کے بارے میں جو ان کا رویہ ہے اس میں لچک کا مظاہرہ نظر نہیں آ رہا. تو ایسی صورت میں کیا واقعی فوج عمران خان کی حکومت کو پروٹیکٹ کرے گی اور ان الائز کو جو عمران خان کے اس رویے کو دیکھ رہے ہیں وہ کیا مکمل طور پر ان کو بیک کریں گے؟ اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر معاملات آگے بڑھیں یا چپکلش کی صورت پیدا ہو تو پھر حکومت کیا کرے گی؟ کیا اسمبلی میں کوئی تبدیلی کی بات کی جائے گی اگر عمران خان استعفے کی بات نہیں کرتے ہیں جیسے کہ اپوزیشن کا یہ کہنا ہے اور خاص طور پر فضل الرحمان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہم وزیر اعظم کے استعفے سے کم کوئی بات قبول نہیں کریں گے.
لیکن اگر حکومت اپنے رویے میں اور اپوزیشن اپنے اپنے رویوں میں اس قدر غیر لچکدار رویہ رکھتی ہے تو اس کے نتائج پاکستان کے لیے اچھے نہیں ہوں گے۔ امید کرنی چاہیے، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی سیاسی اور عسکری قیادت کو سمجھ، تدبر اور حکمت سے معاملات کو ڈیل کرنے کی توفیق دے اور پاکستان کو ان بحرانوں سے نکلنے میں مدد دے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ دوسرے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔